إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا قابل احترام حاضرین جمعہ سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں برکتیں نازل فرمائی بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام انسان کو اللہ کی رحمتوں کا برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے اور جن پر درود و سلام جمعہ کے دن کیے جانے والے افضل ترین اعمال میں سے ایک عمل ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ مزد صدرین خطبہ حاجت کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے سورہ طہٰ کی دو آیتوں کی تلاوت کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے تو آدم علیہ السلام کے اس امتحان کا تذکرہ کیا کہ آپ کو جنت میں بھیجا گیا شیطان کے ورغلانے سے آپ نے جنت میں اللہ کی نافرمانی کی جنت سے نکالا گیا پھر توبہ استغفار کی اللہ سے معافی مانگی تو اللہ نے معاف کیا درگزر کیا پھر اس بات کا حکم دیا کہ اب میری تقدیر ہے میرا فیصلہ ہے کہ تم سب یعنی تم حوا اور تمہاری نسل مکمل کی مکمل اور یہ ابلیس سب کے سب آسمان سے زمین پہ اتر جاؤ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًا اب اس کے بعد جس کسی کو میری طرف سے ہدایت ملے اسلام کی دعوت ملے
خیر کا پہلو ملے. فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى, اب جو میری اس ہدایت کی پیروی کر لے نہ کبھی وہ گمراہ ہوگا نہ کبھی وہ بدبخت ہوگا بدنصیب ہوگا. ومن اعرض عن ذکری, اور جو میری یاد سے میرے ذکر سے غفلت برتے, فان له معيشه ضنكا, اللہ تعالی نے فرمایا کہ اس کی زندگی بالکل تنگیوں والی زندگی ہوگی, بالکل بے برکتی زندگی ہوگی. تو ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح کر دی کہ اگر کوئی آدمی اپنے آپ کو اپنی زندگی کو بدبختیوں سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے, بدنصیبیوں سے بچا کے رکھنا چاہتا ہے, گمراہیوں سے محفوظ رکھنا چاہتا ہے, تو اس کے لیے اکیلا یہ راستہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو اللہ کی شریعت کا اللہ کے احکام کا پابند بنائے رکھے, تو نہ کبھی وہ گمراہ ہوگا نہ کبھی بھی بدنصیب وہ ہوگا. اور یہ بھی اللہ نے بیان کیا کہ جو میرے ذکر سے میری شریعت سے میرے احکام سے میرے دین سے منہ موڑے اس کی زندگی بالکل اجیرن ہوگی, بے برکتی ہوگی, تنگیوں والی ہوگی. اب اس میں اللہ تعالیٰ نے جو اعراض کا ذکر کیا کہ من اعرض عن ذکری, کہ جو میرے ذکر سے دور بھاگے, ذکر سے دوری جیسا کہ ہم تمام کو پتا ہے کہ ایک جیسی نہیں ہوتی. جیسے اسلام اور ایمان نیکی کے درجات ایک جیسے نہیں ہوتے ہیں, ہر مومن ایک درجے کا نہیں ہوتا, ویسے ہی ہر کافر یا ہر اللہ کا نافرمان یا اللہ کے ذکر سے محروم انسان ایک درجے کا نہیں ہوتا ہے. جیسا کہ ہم کافروں کو دیکھتے ہیں جو اللہ کے دشمن, اللہ کے دین کے خلاف, اللہ کے نبی کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف ہمیشہ کوششوں میں لگے رہتے ہیں, اور کئی ایسے غیر مسلمان بھی ہیں جو اسلام کی دشمنی نہیں رکھتے لیکن اسلام کو قبول بھی نہیں کرتے, اور کئی ایسے مسلمان ہیں جو اسلام کا کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن اسلام کی پابندی نہیں کرتے, نہ ان کی زندگی میں نماز ہے نہ ان کی زندگی میں روزے ہیں. اور کئی ایسے مسلمان جن کی زندگی میں نماز تو ہے, ظاہری طور پر عبادتیں تو ہیں لیکن ساتھ میں بدعتیں ہیں. غرض یہ کہ اللہ کے ذکر سے, اللہ کے حکم سے, اللہ کی شریعت سے یہ جو دوری ہے یہ کئی درجات پر ہوتی ہے, اس کے کئی درجات ہیں. جو جتنا دور ہوگا اس کی زندگی اتنی زیادہ اجیرن ہوگی, اتنی زیادہ بے برکتی ہوگی. جو جتنا شریعت سے قریب ہوگا اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ اس کو اللہ تعالیٰ گمراہیوں سے اور بدبختیوں سے بدنصیبیوں سے محفوظ رکھیں گے. معزز حاضرین, ہماری زندگیوں کا مقصد اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے شریعت کی پابندی اور عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. جب تک شریعت کی پابندی ہماری زندگی میں ہے ہم اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر لگے ہیں, اور اللہ تعالیٰ نے اس کو زندگی کا سب سے بڑا مقصد, حقیقی مقصد بتایا کہ کھانا پینا تو ایک جانور بھی کر لیتا ہے, اپنے خواہشات کو ایک جانور بھی پورا کر لیتا ہے, دنیاوی نعمتیں, دنیاوی آرام, دنیاوی تجارتیں, دنیاوی نفع اللہ تعالیٰ کافروں کو بھی دے دیتے ہیں, دنیا کی نعمتیں اللہ تعالیٰ ہر ایک کو دے دیتے ہیں, لیکن در حقیقت سب سے بڑا مقصد, سب سے اہم مقصد جس کے خاطر اللہ نے ہمیں اس دنیا میں پیدا کیا وہ ہے ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ, کہ میرے ہر قسم کی عبادتیں تو اللہ کے لیے ہیں ہی, وہی میری زندگی بھی اللہ کے لیے ہے, میری موت بھی اللہ کے لیے ہے, میرا جینا اللہ کے لیے, میرا مرنا اللہ کے لیے ہے. جس کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے احادیث میں کچھ اس انداز سے بیان کیا کہ من اعطى للہ ومنع للہ واحب فی اللہ وابغض فی اللہ, کہ جو آدمی دے تو اللہ کے نام پہ دے, اللہ کے لیے دے, کسی کو نہ دے تو اللہ کی خاطر نہ دے.
یا پھر کسی سے تعلقات رکھے تو اللہ کی خاطر رکھے، کسی سے تعلقات کاٹے تو اللہ کی خاطر تعلقات کاٹے، یعنی اس کا اٹھنا بیٹھنا اللہ کے لیے ہو، اس کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا اللہ کے لیے ہو، کسی سے ملے تو اللہ کی خاطر، کسی سے نہ ملے تو اللہ کی خاطر۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فقد استکمل الایمان، اس نے اپنے ایمان کو مکمل کیا۔ ایسے آدمی اپنے ایمان کو مکمل کرتے ہیں، اپنی زندگی کے مقصد کو مکمل کرتے ہیں۔ اب اس مقصد کی تکمیل میں بندے سے جہاں کوتاہی ہوگی، اس مقصد کی تکمیل میں بندے سے جہاں کمیاں ہوں گی، یاد رکھیں یہ کمیاں انسان کی زندگی پر اثر انداز ضرور ہوتی ہیں، یہ کمیاں انسان کی زندگی کو نقصان ضرور پہنچاتی ہیں۔ جس طریقے سے اگر کسی بدن میں زہر گھول دیا جائے اور وہ زہر بدن میں گھل جائے تو اپنا اثر ضرور رکھتا ہے، بالکل اسی طریقے سے یہ گناہ اگر زندگی میں آ جائیں، نافرمانیاں زندگی میں اگر آ جائیں تو اپنے برے اثرات انسان کی زندگی میں ضرور رکھتے ہیں۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے بڑا بہترین کلام اپنی کتاب میں نقل کیا ہے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ کہتے ہیں وَآثَارُ الْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ فِي الْقُلُوبِ وَالْأَبْدَانِ وَالْأَمَارِ وَالْأَبْوَالِ أَمْرٌ مَشْهُودٌ فِي الْعَالَمِ، کہ اس دنیا میں نیکیوں کے اثرات انسان کی زندگی پر پڑیں، انسان کے دل پر پڑیں، اس کے بدن پر پڑیں، اس کے مال و اولاد پر اس کے اثرات ہوں، نیکیوں کے اثرات ہوں، اسی طریقے سے انسان کی برائیوں کے اثرات اس کے بدن پر، اس کی صحت پر، اس کے گھر بار پر، اس کی تجارتوں پر پڑے۔ یہ ایک بالکل آنکھوں دیکھی چیز ہے، دنیا نے اس کو بڑی قریبی سے محسوس کیا ہے۔ معزز حاضرین، جس کو اللہ نے عقل سلیم دیے وہ کبھی اس بات کا انکار نہیں کر سکتا کہ نیکیاں انسان کی زندگی پر اچھا اثر رکھتی ہیں تو برائیاں انسان کی زندگی پر برا اثر ضرور رکھتی ہیں، بلکہ ہر مومن، کافر، نیک، برا، سب اس کو جانتے ہیں کہ نیکیاں دل میں ایک نور کا کام کرتی ہیں اور چہرے پر ایک روشنی اور تازگی لاتی ہیں، بدن میں ایک قوت کا ذریعہ بنتی ہیں اور یہ رزق میں زیادتی کا ذریعہ بنتی ہیں، اور یہی نیکیاں لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت کو پیدا کراتی ہیں۔ بالکل اس کے مقابلے میں اگر کوئی برائی کرے تو برائیوں کے اثرات اس کے چہرے پر کالے پن کے انداز میں محسوس ہوتے ہیں، اس کے چہرے پہ ذلت آ جاتی ہے، اپنے آپ پہ وہ اپنے آپ کو ذلیل محسوس کرنے لگتا ہے، دل میں ایک اندھیرا پن پیدا اللہ تعالیٰ کر دیتے ہیں، بدن میں کمزوری پیدا ہو جاتی ہے، رزق میں کمیاں ہونے لگتی ہیں، اور لوگوں کے دلوں میں اس کو لے کر کے نفرتیں اور ناپسندیدگی بیٹھنے لگتی ہے۔ اس کا تجربہ ہر انسان کو ہونا چاہیے، اس کا تجربہ پوری دنیا نے کیا ہے کہ نیکوں کو لوگ بڑا چاہتے ہیں، بڑا محبت کرتے ہیں، بروں سے لوگ بڑی نفرت کرتے ہیں، نیک ان کے چہروں پر نور ہوتا ہے، برے ان کے چہروں پر ایک کالا پن چھایا ہوتا ہے۔ تو معزز حاضرین، یہی اسی قسم کا معنی ہے کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، کہ جو میرے ذکر سے دور ہٹے، میرے ذکر سے دور جائے، فرماتے ہیں کہ اس کی زندگی بے برکتی ہو جاتی ہے، اس کی زندگی سے برکتیں چھین لی جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کو ہمیشہ گناہوں سے پاک رکھنے کی کوشش کریں، چہرے پہ تر و تازگی ہوگی، دلوں میں سکون ہوگا، دلوں میں اطمینان ہوگا، گھر میں اللہ تعالیٰ سکون و اطمینان کی زندگی نصیب کریں گے، اہل و عیال آپ کے فرما بردار بنیں گے، آپ کی بیوی سے آپ کو دلوں کی ٹھنڈک ملے گی، آپ کی اولاد سے آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی، اور آپ کا مال و متاع اگرچہ کہ مختصر ہی صحیح کیوں نہ ہو، آپ کے لیے کافی ہوگا، نہ آپ کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت پڑے گی اور نہ کہیں آپ پریشان ہوں گے۔ یہ کب ہوگا؟ جب آپ کی زندگیوں میں نیکیاں ہوتے، نیکیوں کی برکتیں آپ کی زندگی میں آپ ضرور محسوس کریں گے۔ اس کے مقابلے میں تنگیاں، اس کے مقابلے میں مصیبتیں اس وقت آتی ہیں جب انسان کی زندگی میں نافرمانیاں ہوں، جب انسان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کو غصہ دلانے والے کام ہوں، اللہ تعالیٰ کو ناراض کرنے والے کام ہوں، اللہ تعالیٰ کو اپنے سے دور کرنے والے کام ہوں، تو یاد رکھیں دلوں کو اطمینان نصیب نہیں ہوتا۔
گھروں میں بیویاں نافرمان ہو جاتی ہیں، اولاد مطیع و فرما بردار نہیں رہ جاتی، لوگ اس سے محبت نہیں کرتے، دوستی کر لیں تو اپنے مقصد، اپنے مطلب، اپنی غرض کی خاطر دوست مل جائیں گے، دوست ملیں گے تو ایسے ملیں گے گناہوں میں اس کا ساتھ دینے والے، نافرمانیوں میں اس کا ہاتھ بٹانے والے، ایسے لوگ اللہ تعالیٰ اس کو مسلط کریں گے اور نیک لوگ اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ گناہ اپنی زندگی میں اثر ضرور رکھتے ہیں، ان گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی ضرور کوشش کریں۔ ہماری زندگیوں میں ہم جتنی بے چینیاں دیکھتے ہیں، ہماری زندگیوں میں ہم جتنی مشکلیں اور مصیبتیں دیکھتے ہیں، یاد رکھیں ان تمام کی وجہ ہمارے اپنے گناہ، ہماری اپنی نافرمانیاں ہوا کرتی ہیں۔ معزز حاضرین، ان نافرمانیوں کے اثرات میں سے، ان نافرمانیوں کے اثرات میں سے، گناہوں کے اثرات میں سے ایک اثر یہ بھی ضرور ہوتا ہے کہ ہمیں نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، باجماعت نماز ہم نہیں پڑھ پاتے، نمازوں کی پابندی نہیں ہو پاتی، اچھی زبان، اچھی بات چیت ہم لوگوں کو کریں یہ نہیں ہو پاتا، غصہ آ جاتا ہے۔ جیسا آپ لوگوں کو پتا ہوگا، شیطان غصہ دلاتا ہے۔ دو لوگ، دو زبان، دو بات آپ اپنے کسی ساتھی سے اچھی حالت میں نہیں کر پاتے۔ آپ چاہتے ہیں کہ نیک بنے، نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ آپ چاہتے ہیں کہ فلاں کی طرح اللہ کے راہ میں خرچ کریں، توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ آپ چاہتے ہیں کہ فلاں کی طرح آپ کے اخلاق بھی بہتر ہو، اخلاق میں بہتری نہیں آتی۔ یہ سب کیوں ہوتا ہے؟ گناہ رکاوٹ بن جاتے ہیں، گناہ آڑ بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس بندے کو محروم کر دیتا ہے ان تمام نیکیوں سے۔ نیکیاں ایسے نہیں ہیں کہ جیسے آپ کے ہاتھ میں پیسہ ہو، آپ نے جہاں جیسے جس انداز سے چاہے خرچ کر دیا، من پسند چیز خرید لی، ایسے نیکیاں نہیں ملتی۔ نیکیاں اللہ کی توفیق سے ملتی ہیں، دلوں کے اخلاص سے ملتی ہیں۔ نیکیاں نیکیوں کو کھینچ کر کے لاتی ہیں، جس طریقے سے برائیاں برائیوں کو جنم دیتی ہیں، ایک جھوٹ دس جھوٹ لے کر کے آتا ہے، تو بالکل نیکیاں نیکیوں کو، تو نیکیوں کے لانے کا سبب بنتی ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کیا بڑی بات ہے کہ اتنا ہم خرچ کرنے، ہم جب چاہے خرچ کرنے پہ قادر ہیں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پیسہ اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، جب چاہے ہم عمرے کو چلے جائیں، جب چاہے نکل سکتے ہیں، سہولتیں موجود ہیں، آسانی سے نکل پائیں گے، نہیں نکل پاتے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نیکی کر لینا، نماز کی پابندی کرنا کون سی بڑی بات ہے، ہم کر لیں گے، لیکن زندگی میں ہوتا نہیں ہے سب کچھ، یہ محروم کر دیے جاتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ ہمارے اپنے گناہ، ہماری اپنی نافرمانیاں ہوتی ہیں، جس کی وجہ سے بندہ نیکیوں سے محروم ہو جاتا ہے، نیکیوں سے محروم رہتا ہے۔ مزہ حاضرین، ابو نعیم نے اپنی کتاب حلیۃ الاولیاء میں ایک واقعہ ذکر کیا ہے کہ بنو اسرائیل کے ایک شخص نے کہا اپنے رب سے کہ یا ربی کم اعصیک ولا تعاقبنی، اے میرے رب، میں کتنی نافرمانیاں کرتا ہوں تیری، میں تیرے کتنے گناہ کے کام کرتا ہوں اور تو میری کوئی پکڑ کرتا ہی نہیں ہے، تیری پکڑ مجھے آتی نہیں ہے، میں نعمتوں میں ہوں، میرے پاس سہولتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس نبی کے ذریعے اس کو یہ کہلوا دیا کہ اے نبی، آپ اس سے کہو کہ یہذا کم اعاقبک ولا تدری۔ اللہ نے کہا کہ اے نبی، اس سے کہہ دو کہ میں کتنی سزاؤں میں تم کو مبتلا کر کے رکھا ہوں، تمہیں پتا بھی نہیں ہے، تم جانتے بھی نہیں ہو۔ ایک سزا کا اللہ نے تذکرہ کیا، کہا کہ مجھ سے جو مناجات ہے، جو نماز ہے، اس میں جو لذت انسان کو محسوس ہونی چاہیے کہ ایک مرتبہ نماز کے لیے ٹہر جائے تو دنیا و مافیہا سے غافل ہو جائے، آس پاس میں کیا ہو اسے پتا نہ چلے، اللہ کے سامنے ٹہر کر گویا عبادت کر رہا ہو، اس کو وہ محسوس کرے، اور قرآن کی آیتوں کو تلاوت کرتے ہوئے، ذکر و اذکار کرتے ہوئے، رکوع سجدے میں، ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کی اس مناجات کی، بات چیت کی لذت کو محسوس کرے۔ میں نے تم کو اس سے محروم کر رکھا ہے۔ اللہ نے اس بندے سے کہا کہ میں نے تم کو میرے مناجات، میرے سے بات چیت، میری عبادتوں میں جو لذت ہوا کرتی ہے، وہ لذت میں نے تم سے چھین لی ہے، کیا تمہیں نہیں پتا؟ معزز حاضرین، اس اثر میں یہ جو بیان کیے جاتے ہیں بنی اسرائیل کے اس واقعے میں، ہمارے لیے بڑی عبرت ہے، بڑی نصیحت ہے۔
کہ ہماری اپنی نمازوں میں ہمیں لذت کیوں محسوس نہیں ہوتی؟ نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں تو مختلف قسم کے بیسیوں وسوسے ذہن میں گھومنے لگتے ہیں، بازو کوئی حرکت ہو جائے تو فوری وہاں متوجہ ہو گئے، یہاں کچھ ہو جائے تو نماز میں یہاں دیکھنے لگے، سامنے کچھ ہو جائے تو توجہ وہاں چلی جائے، آواز کچھ آ جائے تو کان آواز کی طرف دوڑنے لگے، کوئی حرکت ہو جائے تو فوری آنکھیں وہاں دیکھنے لگے۔ یہ لذت کہاں گئی؟ یہ توجہ کہاں بٹی؟ وجہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے گناہ ہیں، ہماری اپنی نافرمانیاں ہیں کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالی بندے کو عبادتوں کی لذتوں سے، مٹھاس سے محروم کر دیتا ہے۔ یہ ان لوگوں کی مثال ہے، یہ ان لوگوں کے حق میں جو نماز کی پابندی کرتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں۔ اب جو نماز ہی نہ پڑھیں، نماز ہی کی جن کو توفیق نہ ہو، پنج وقتہ نماز کی پابندی ہی وہ نہ کر پاتے ہوں، رمضان کے روزوں کی پابندی نہ ہو، صدقہ و خیرات کی توفیق نہ ہوتی ہو، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ میرے اپنے بس کا معاملہ ہے کہ میں چاہوں تو کروں چاہوں تو نہ کروں، ایسے مسئلہ نہیں ہے۔ بلکہ مسئلہ وہ ہے جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا کہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا حول ولا قوۃ الا باللہ۔ اس کا معنی کیا ہے؟ لا حول، حول معنی کہ انسان اپنی کسی حالت کو تبدیل کرے، بیٹھا ہو تو اٹھ کے کھڑا ہو، اٹھا ہو تو چلنے لگے، یہاں سے وہاں جائے، یہ جو تحول کی کیفیت ہے، یہاں سے وہاں منتقل ہونے کی کیفیت ہے، یہ طاقت دینے والا کون ہے؟ ولا قوۃ، پلک جھپکنے کی بھی طاقت آپ کو چاہیے، اپنا ہاتھ ہلانے کی آپ کو طاقت چاہیے، ورنہ آپ نے ہو سکتا ہے کئی بیماروں کو دیکھا ہوگا کہ جو اپنی آنکھ بند نہیں کر سکتے، اپنا کپڑا اپنے بدن سے نہیں ہٹا سکتے، مختلف قسم کی بیماریاں ہیں۔ تو معزز حاضرین، لا حول ولا قوت الا باللہ، پلک جھپکنے کی بھی طاقت اگر دی ہے تو اللہ نے دی ہے۔ اب ہم یہ نہ سوچیں کہ نیکیاں کون سی بڑی بات ہے، ہم جب چاہے نیکیاں کر لیں گے، جب چاہے اٹھ کے نماز پڑھ لیں گے، جب چاہے اٹھ کے صدقہ کر لیں گے، جب چاہے اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں گے، جب چاہے آگے بڑھ کے کسی کی مدد کر دیں گے۔ ہرگز نہیں ہو سکتا، ہرگز نہیں ہو سکتا جب تک کہ اللہ کی توفیق آپ کو شامل نہ ہو، اور اللہ کی توفیق کی سب سے بڑی رکاوٹ ہمارے اپنے گناہ، ہماری اپنی نافرمانیاں ہیں، جو اللہ کی توفیق کے درمیان آڑ بن جاتی ہیں، رکاوٹ بن جاتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، گناہوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کریں، گناہوں سے بچائے رکھنے کی کوشش کریں۔ نبی کریم علیہ السلام نے جو نصیحتیں کی، اس میں سے ایک ہی آپ نے فرمایا، اتق المحارم تکن اعبد الناس، کہ اگر تم دنیا کے سب سے بڑے عبادت گزار اگر بننا چاہتے ہو، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو بچا لو، تم دنیا کے سب سے بڑے عبادت گزار ہو۔ اتق المحارم تکن اعبد الناس، حرام چیزوں سے بچ جاؤ، تم لوگوں میں سب سے بڑے عبادت گزار تم ہو جاؤ گے۔ اب جو حرام بھی کرتا رہے، عبادت گزار بھی بننا چاہے، شکلی طور پر ہو جائے گا، جیسے ہوتا ہے نا کہ کوئی بلڈنگ کا کھوکا کھڑا ہو جائے، نہ زیب و زینت کی کوئی چیز ہو، نہ آرام کی کوئی چیز ہو، نہ رہنے کوئی لائق ہو، صرف ظاہری طور پر وہ کوئی بڑی چیز دکھائی دے لیکن حقیقت میں کچھ نہ ہو، بالکل ویسے ہی ہوگا جیسے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نمازیں ہوں گی لیکن بالکل بے اثر بے معنی، عبادتیں ہوں گی بالکل بے اثر بے معنی۔ وجہ یہ ہے کہ ہم عبادت نہیں کرتے، ایسا نہیں ہے، ہم عبادت کرتے کرنا چاہتے ہیں لیکن ہمارے اپنے گناہ ایسی رکاوٹ اور ایسی آڑ بن جاتے ہیں کہ عبادتوں کا مغز نکل جاتا ہے۔ عبادتوں میں جو خشوع خضوع اللہ تعالی ہمیں ہم سے چاہتا ہے، وہ خشوع خضوع کے ساتھ ہم اللہ کے سامنے ٹھہر نہیں پاتے۔ وجہ یہ ہے کہ ہم نے اپنے گناہوں کے ذریعے اللہ کی توفیق اور ہمارے درمیان ایسی آڑ بنا دی ہے کہ اس آڑ کو جب تک ہم اللہ سے توبہ کر کے، شریعت کی پابندی کر کے ختم نہیں کریں گے، اسی حالت میں زندگی گزر جائے گی، اور قیامت اللہ تعالی اس کی حفاظت کرے۔ اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی زندگی کے مقصدوں کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں جب تک زندہ رکھے نافرمانیوں سے بچنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالی ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على نبینا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین، علامہ ابن الجوزی رحمہ اللہ کہتے ہیں، ان اعظم العقوبہ ان لا يدری بالعقوبہ او ان لا يدرى بالعقوبہ، کہ سب سے بڑی سزا یہ ہے کہ بندہ سزا میں رہے اور اس کو احساس تک نہ ہو کہ وہ سزا میں ہے، اسے احساس تک نہ ہو کہ وہ سزا میں زندگی گزار رہا ہے. تو معزز حاضرین، ذرا اس انداز سے اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی کوشش کریں، اس انداز سے اپنی زندگی پر ذرا غور کرنے کی کوشش کریں کہ کتنی نیکیوں سے ہم محروم ہیں. بعض جماعت فجر کی نماز سے محرومی، یہ ایک عام سا رواج ہماری زندگیوں کا ایک عام سا چلن بن پڑا ہے. اور آج کل ان مصیبتوں کے دور میں، کورونا کے دور میں، جو کورونا ایک فتنہ اور مصیبت بن کے ہمارے سروں پہ، تمام انسانوں کے سروں پہ آیا ہوا ہے، جو ہمارے اپنے گناہ جس کا سبب ہیں، کئی نیکیوں سے، کئی بھلائیوں سے، کئی اچھائیوں سے ہم محروم ہیں. دنیا کی نعمتیں بھی ہم سے چھینی، تو وہی پر اسلام کی بہت زیادہ نعمتیں ہم سے چھینی ہیں. با جماعت نماز کا ہم سے چھن جانا، یہ کون سی بڑی محرومی ہے کہ انسان با جماعت نماز سے محروم ہو جائے. ہاں یقیناً جو اس کورونا سے پہلے با جماعت نماز کا پابند تھا، اللہ تعالیٰ اس کو اس کا اجر لکھ دیں گے. لیکن اگر کوئی توبہ کرنا چاہتا ہے، پلٹ کے آنا چاہتا ہے، تو با جماعت نماز اسے میسر نہیں ہے. یہ اس کے گناہوں کی سزا ہے، یہ اس کے گناہوں کی نحوست ہے جو اسے لگی ہے. اور معزز حاضرین، ویسے اگر ہم دیکھیں تو بہت سی نیکیاں، بہت سے بھلائی کے کام جس سے ہماری زندگیاں خالی ہیں، جیسا میں نے خطبہ اولیٰ میں کہا کہ ہم یہ نہ سمجھیں کہ یہ ہماری اپنی طاقت میں، جب چاہے ہم اسے کر لیں گے. قسم اللہ کی، لا حول ولا قوت الا باللہ، کہ دیکھو پتا ہلانے کی بھی طاقت انسان کو اسی وقت ملتی ہے جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجازت ہو. اور اللہ تعالیٰ اسی بندے کو راہ دکھاتے ہیں جو اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی کوشش کرے. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا، اللہ نے کہا کہ جو آدمی میرے ذکر سے منہ موڑ کے زندگی گزارے گا، اس کی زندگی بالکل بے برکتی ہوگی، تنگیوں والی زندگی ہوگی. تنگیوں والی زندگی کا معنی عام طور پر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پیسہ کم ہوگا، کھانے کم ہوگا، گھر چھوٹا ہوگا، سواری نہیں ہوگی، بدن پہ صحیح کپڑے نہیں ہوں گے. غلط ہے بات، یہ بالکل غلط سوچ ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے گھر تین تین مہینے کبھی چولہا نہ سے لگتا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس مختصر سے کپڑے تھے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کی اور آپ کی زندگیوں کی مثالیں لیں تو آپ کے پاس سواریاں نہ تھیں. جنگ بدر کے لیے نکلے ہیں، جنگوں کے لیے نکلتے تو سوار ہو کر جانے کے لیے سواریاں نہ ہوتی. کبھی یہ سوار ہوتا، کبھی وہ چلتے جاتا، کبھی وہ سوار ہوتا، یہ چلتے جاتا. تو سواریاں، پیسہ، کپڑے، بڑے گھر، بڑی تجارتیں، یہ ہماری غلط سوچ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ برکت کی نشانی ہے. ہرگز نہیں ہے، بلکہ بے برکتی زندگی وہ ہوتی ہے کہ آپ کے پاس سب کچھ ہے، آپ کے پاس پوری سہولت ہے، آپ کو اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، آپ کی اللہ نے تجارت بڑی اونچی کر دی ہے، لیکن نیکیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، بھلائیوں کی توفیق نصیب نہیں ہوتی، خیر کے کام کرنے کی توفیق نصیب نہیں ہوتی. معزز حاضرین، یہ معیشتاً ضنکا ہے. یہ آپ کافروں کو مت دیکھیں، کافروں کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ وَلَوْ لَا يَكُونَ النَّاسُ أُمَّةً وَاحِدَةً، اگر سب لوگ مل کر کے ایک ساتھ نہ ہوتے، مسلمان کافر سب مل کے ایک ساتھ نہ ہوتے، تو میں ان کافروں کے گھروں کو، ان کی چھتوں کو، ان کی سیڑھیوں کو، ان کے بالا خانوں کو، سب کو سونے چاندی کے بنا دیتا میں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کافروں کے گھروں کو، ان کے تمام سواریوں کو، ان کے تمام سہولتوں کو سونے چاندی کے بنا دیتا، کیونکہ اس سونے چاندی کی کوئی اہمیت اللہ تعالیٰ کے پاس نہیں ہے.
اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کو کوئی بقا نہیں ہے، اگر کوئی چیز باقی رہنے والی ہے تو اللہ کا ذکر، اللہ کی اطاعت، اللہ کی فرما برداری، یہ باقی رہنے والی ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی زندگیوں کو گناہوں سے پاک رکھنے کی کوشش کریں، اپنی زندگیوں کو نافرمانیوں سے پاک رکھنے کی کوشش کریں۔ ہاں ہم انسان ہیں، اونچنی ضرور ہو جاتی ہے، نافرمانیاں ضرور ہوتی ہیں، لیکن دو چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں کہ جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے اللہ کی نافرمانی نہ کریں، جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ کریں، کیونکہ اللہ کو سخت ناپسند ہے کہ بندہ سمجھ رہا ہو کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے لیکن پھر بھی جا کر کے وہ کام کرے، اللہ کی پکڑ کا اسے ڈر نہ ہو، اللہ کے غصے کی اسے پرواہ نہ ہو۔ بڑا بد نصیب انسان وہ ہوگا جو جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے جا کر کے گناہ کرے۔ اس ایک چیز سے خاص طور پر بچنے کی کوشش کرے۔ اور دوسری چیز، مسلسل انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، کبھی جذبات پہ بہہ کر کے، کبھی غصے میں آ کر کے، کبھی کسی کی خواہشات کو پورا کرتے ہوئے، کبھی نفسانی خواہشات میں جا کر کے، جب گناہ ہو جائے تو گناہ کا احساس فوری کر کے اللہ سے توبہ کرے، گناہ ہو جائے تو گناہ کا احساس کر کے فوری توبہ کر کے اللہ کی طرف پلٹ کر کے جائے، اللہ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ بلکہ ہمارے لیے تو خوشخبری، اللہ تعالیٰ نے یہ بھی سنا رکھی ہے حدیث میں کہ اگر کوئی بندہ گناہ کر دے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کچھ گھنٹوں تک روک کے رکھ دیتا ہے کہ اس کے گناہ کو اس کے نام اعمال میں نہ لکھو، ہو سکتا ہے کہ بندہ توبہ کر لے، ہو سکتا ہے کہ بندہ لوٹ کے آ جائے۔ معزز حاضرین، ان دو چیزوں کا خاص طور پر زندگی میں خیال رکھیں، جانتے بوجھتے سمجھتے ہوئے گناہ کی طرف قدم نہ بڑھائیں، اور دوسرا، غلطی ہو جانے پر احساس اپنے اندر پیدا کر کے توبہ استغفار کریں۔ اللہ تعالیٰ گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے، گناہوں کو معاف کرنا اللہ تعالیٰ کا بڑا پسندیدہ مشغلہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کی نافرمانیوں سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی دین کا، اس کی شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ ہمیں جگہ نصیب فرمائے۔ اور معزز حاضرین، مختلف آفتیں مصیبتیں ہیں، جیسے ابھی کوکن کے علاقے میں اور دوسرے علاقوں میں جو بارشوں کا سیلاب آ کر کے وہاں کے لوگ پریشان ہیں۔ دیکھیے، یہ اللہ تعالیٰ مختلف لوگوں کو آزما کر کے ہمیں نصیحت دینا چاہتا ہے، ہمیں سبق دلانا چاہتا ہے کہ آپ سمجھ جاؤ، جو کل ڈوبے ہیں آج یہ ڈوبے اللہ کے لیے کوئی بعید بات نہیں ہے۔ اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں، اپنے بھائیوں کی مدد کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر قسم کی آزمائشوں سے ہماری حفاظت فرمائے۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.